بات کرتے ہیں راولپنڈی سے، جہاں پولیس اور سی ٹی ڈی نے مشترکہ کارروائی کر کے اڈیالہ جیل کے باہر سے 3 دہشت گرد گرفتار کر لیے۔ تفصیلات کے مطابق پنجاب پولیس اور کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کی جانب سے دہشت گردوں کی موجودگی کی خفیہ اطلاعات پر مشترکہ کارروائی کی گئی۔ اس دوران اڈیالہ جیل کے باہر 3 دہشت گردوں کو حراست میں لیا گیا۔ حکام کے مطابق گرفتار ہونے والے تینوں دہشت گردوں کا تعلق افغانستان سے ہے۔ دہشت گردوں سے بھاری اسلحہ اور بارود کے علاوہ اڈیالہ جیل کا نقشہ اور IED بھی برآمد کر لیے گئے، جبکہ تینوں کو مزید تحقیقات کے لیے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا۔